أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کا ہمارا سبق نمبر 20 تنوین کے بعد اگر تشدید ہو تو دو زبر یا دو زیر یا دو پیش کے بجائے ایک زبر ایک زیر اور ایک پیش پڑھا جائے گا میم سا زبر مس واو لام زبر ول یہاں ہم دیکھ رہے ہیں دو زبر کی تنوین کے بعد تشدید والا حرف آ گیا ہے تو اب دو زبروں میں سے ایک زبر ختم ہو جائے گا اور ایک زبر والا واو لام سے ملا کے پڑھیں گے مس ول یہاں پہ یا بھی لکھا ہوا نظر آ رہا ہے ہمیں لیکن اس یا کو پڑھیں گے نہیں کیونکہ یہ خالی حرف ہے اور خالی حرف پڑھے نہیں جاتے مس ول لام پہ تشدید ہے ڈبل لام پڑھنا ہے ایک لام واو کے ساتھ پڑھ لیا گیا ایک لام زبر والا ہے لام زبر لا ہم ام پیش ہوں لہم مس ول لہم ہا قاف زبر حق قاف میم پیش قم دو پیش میں سے ایک پیش ختم ہو گیا اور ایک پیش والا قاف میم سے جوڑا جائے گا حق قم میم عین زبر مع لام واو پیش لو مع لو میم دو پیش من مع لو من حق قم مع لو من اس کے بعد دیکھیں میم علی زبر ما میم کو ہم نے تین علی کے برابر کھینچا ہے کیونکہ یہاں اس الف کے اوپر بڑا والا مد مد متصل آیا ہوا ہے حمزہ میم زیر ام دو زیر میں سے ایک زیر ختم ہو گیا کیونکہ یہاں تنوین کے بعد تشدید آئی ہوئی ہے تو یہاں ایک زیر ہی پڑھا جائے گا حمزہ میم سے ملائیں گے زیر کے ساتھ ما ام میم زبر ما ہایا زی ہی مہی نون دو زے نن مہی نن ہا میم زبر ہم میم علی زبر ما ہم ما زا میم زیر زم ہم ما زم میم شین زبر مش شین علی زبر شا مشا حمزہ دو سے ان مشا ان ہم مازم مشا ان یہاں بتایا جا رہا ہے کہ اگر تنوین کے بعد تشدید والا حرف واو یا پھر یا ہو تو اس وقت نون غنہ کی آواز نکلے گی نون غنہ وہ ہوتا ہے جس کی آواز ناک سے نکالی جائے من آواز کو واو سے ملایا جائے گا تو دو پیش میں جزم والا نون جو موجود ہے اس کی آواز ناک سے نکالی جائے گی مون وا یہاں پر اس دو پیش میں جو جزم والا نون چھپا ہوا تھا وہ یہاں نکال کے دکھایا گیا کہ یہ وہ نون ہے جو دو پیش میں موجود تھا مون وا مون وا تاؤں وا تاؤں وا ریوں وا ریوں وا میا میا زال زبا زا کا زبا کا زا کا را واو دو زیر ریوں زا کا ریوں واو زبر وا الف نون پیش ان وا ان سا کھڑا زبا سا وا ان سا جزم والا نون اخفا کیا جائے گا چھپایا جائے گا ناک سے آواز نکالیں گے اور ایک الف کے برابر کھینچیں گے کیونکہ اس جزم والے نون کے بعد حروف ما بقی میں سے سا موجود ہے اور سا کو بھی کھینچا جائے گا کھڑے زبر کی وجہ سے یا خالی ہے یا کو نہیں پڑھیں گے وا ان سا
ذَكَرٍ وَأُنْثَى دَلْ رَا پِشْ دُرْ رَا يَا زِلِي دُرْ رِي يَا يَا دُو پِشْ يُوِي دُرْ رِي يُوِي يَا وَو پِشْ يُو قَازَبَرْ قَا دَلْ پِشْ دُو قَدُو يُو قَدُو دُرْ رِي يُوِي يُو قَدُو بَحَا زَبَرْ بَحْ رَا لَمْ زِرِلْ بَحْ رِلْ لَمْ جِمْ فِشْ لُجْ جِمْ يَا زِ جِي لُجْ جِي يَا يَا دُو زِ يِن لُجْ جِي يِن يَا غَيْن زَبَرْ يَا غَ شِنْ خَرَ زَبَرْ شَا يَا غَ شَا هَا پِشْ هُو يَا غَ شَا هُو بحر اللجين يغشاه خايا زبر خي را يا دو زبر رين خي رين يا زبر يا را زبر را يا را ها الٹا پیش هو يا را هو خي رين يا را هو قاف لام پیش کل لام يا دو پیش لوئیں کل لوئیں یا جن زبر یج را یا زیری یج ری کلوئیں یج ری زوالام پیش ذل میم واو دو زبر ماؤں ذل ماؤں واو زبر وا زا واو پیش زو وزو را دو زبر رن وزورن ذل ماؤں وزورن بہت بہت شکریہ.